چار ہوگی پانچ چھ ہوگی بابی جی ابھی دیکھو بولیے جی آپ سے سادہ لے لو آدھا اب ایک منٹ میرے کا دیکھ لو اب جائے نا تو اب کر دے گا نا خراب کر دے گا واپس دیکھو ایک بار ہماری بندڑی ساری مہیلائیں ہیں شادی میں
चीज लगी हुई है ترجمة
न्यू